إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا محترم بزرگو دوستوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اور پیارے بچوں تمام قسم کی تعریف و توصیف اس اللہ وحدہ لا شریک لائق و سزاوار ہے جو ہمارا خالق رازق اور مالک ہے بعدہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء و رسل پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے اللہ کے حکم کے مطابق اللہ کے دین کو ہم تک پہنچایا جنت و جہنم کا فرق سمجھایا جنت کی ترغیب دلائی اور جہنم سے ڈرایا اور دنیا میں جینے کا صحیح طریقہ اور صحیح سلیقہ سکھلایا حضرات ربیع الاول کا مہینہ آتے ہی بدعات و خرافات کا ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے نبی کی محبت کے نام پر ابھی ہم لوگوں نے اس مہینے میں دیکھا اور کل بھی دیکھا جب سے مہینہ شروع ہوا ہے اور ہم لوگوں نے کل بھی دیکھا نبی کی محبت کے نام پر سڑکوں پر اتر جانا سڑکوں کو جام کر دینا گانا بجانا بے حیا اور بے قسم لوگوں کی طرح اس میں ناچنا ہفتہ بھر پہلے ہی سے بڑے بڑے اسپیکروں میں تمام گلی کوچوں کے درمیان اسے رکھ کر شرکیاں ناتیں اور پھر اسی طرح اس میں گانے بجا کر لوگوں کو تکلیف پہنچانا حضرات نبی کی محبت کے نام پر یہ میلاد اور اس سے جڑی ہوئی جو بھی بدعتیں ہمارے معاشرے میں لوگ انجام دیتے ہیں یہ نبی کی محبت تو دور کی بات بلکہ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور دین اسلام کو بدنام کرنے والی چیز ہے اس لیے کہ نبی کی محبت کا ثبوت بدعتوں کے ذریعے نہیں دیا جاتا نبی کی محبت کا ثبوت ان طریقوں سے نہیں دیا جاتا ان طریقوں سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کرنا نہیں سکھایا حضرات یہ جو اعمال دنیا کر رہی ہے یا دنیا والے جو کر رہے ہیں یہ نبی کی محبت دلانے والے بھی نہیں یہ نہ ہی نبی کا ساتھ دلانے والے ہیں یہ نہ ہی جنت میں لے جانے والے ہیں اور یہ اعمال نبی سے دور کرنے والے ہیں یہ اعمال اللہ رب العالمین کے دیدار سے محروم کرنے والے ہیں صحیح مسلم کی حدیث ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل روز قیامت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر پر لوگوں کو اپنے امتیوں کو پانی پلا رہے ہوں گے کیسے موقع پر کچھ لوگ آئیں گے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جب وہ لوگ حوض کوثر کے قریب پہنچیں گے تو فرشتے انہیں روک دیں گے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے انہیں آنے دو یہ تو میرے اپنے اصحاب ہیں یہ تو میرے اپنے لوگ ہیں انہیں آنے دو فرشتے کہیں گے اے اللہ کے نبی آپ کو نہیں پتا آپ کو نہیں معلوم آپ کے آ جانے کے بعد ان لوگوں نے کیا کیا نئی چیزیں کی کیا کیا نئے کام کیے ان لوگوں نے
دین میں کیا کہا ان لوگوں نے تبدیلیاں کر لی. حضرات دین میں دین کے نام پر کوئی نئی چیز کی جائے آدمی کو وہ اچھی بھی لگے آدمی کو وہ پسند بھی آئے لیکن یاد رکھ لیجیے وہ دین کا حصہ نہیں ہو سکتی. فرشتے کہیں گے اللہ کے رسول آپ کے بعد ان لوگوں نے دین میں تبدیلی کر لی دین میں نئے نئے کام کیے ان لوگوں نے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے سحقاً سحقاً لمن بدل بعدی سحقاً سحقاً لمن غیر بعدی. وہ لوگ دور ہو جائیں یہ لوگ دور ہو جائیں جنہوں نے میرے بعد دین میں تبدیلی کر لی جنہوں نے میرے بعد دین میں تبدیلی کر لی دین میں نئے نئے کام ایجاد کر لیے یا یوں کہیے دین میں بدعتیں ایجاد کر لیں یا دین کسی مسئلے کو بدل کر رکھ دیا ایسے لوگ دور ہو جائیں. حضرات اس حدیث سے بات بالکل واضح ہوتی ہے کہ نبی کی محبت کے نام پر ہو یا کسی اور چیز کے نام پر ہو بندگی کے نام پر ہو یا ثواب کے نام پر ہو یا اللہ رب العالمین کی بندگی کے نام پر ہو کسی بھی نام پر ہو اگر اس سے نہ نبی کی محبت ملتی ہے اس سے نہ نبی کی محبت ملتی ہے اور نہ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں حوض کوثر پر جام پینا نصیب ہوتا ہے. حضرات ہم آخرت کی ہماری سب سے بڑی کامیابی جو ہے وہ یہ کہ ہم جہنم سے بچا لیے جائیں اور جنت میں بھیج دیے جائیں. رب العالمین نے فرمایا فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور. جو آدمی جہنم سے دور کر لیا جائے جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں بھیج دیا جائے حقیقت میں یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. اور جنت میں جانے والوں میں حقیقی خوش قسمت لوگ وہ ہیں جنتیوں میں بھی مثالی جنتی وہ ہیں جنتیوں میں بھی باکمال جنتی وہ ہیں جنہیں جنت میں جانے کے بعد اللہ اور اس کا رسول دونوں جنت میں مل جائے. یعنی جس بندے کو جنت میں جانے کے بعد اللہ رب العالمین کے دیدار کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں مل جائے تو اس سے بڑی اور کوئی نعمت نہیں ہو سکتی. متعدد احادیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ کل جنتی ہوں گے ان کو جنت میں جو سب سے بڑی جو نعمت دی جائے گی وہ یہ ہوگی کہ انہیں اللہ رب العالمین کے دیدار کرنے کا موقع ملے گا. جنتیوں کو اللہ رب العالمین کا دیدار کرنے کا موقع ملے گا. جنتی اپنی کھلی آنکھوں سے اللہ رب العالمین کو دیکھیں گے جنتیوں کی سب سے بڑی نعمت ہوگی. اور اس بڑی نعمت کے بعد جنت کی ایک اور عظیم ترین نعمت یہ ہے کہ ایک بندے کو جنت میں اللہ رب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ ملے. ہم جنت میں جائیں اور جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے والے ہو جائیں. قاضی عیاض رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نبی کی محبت کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ آدمی نبی کی سنت کی پیروی کرے آدمی نبی کی سنت کی طرف سے دفاع کرے اور اس کے ساتھ ساتھ نبی کی صحبت اور نبی کے ساتھ کی تمنا اور اس کے آرزو اپنے دل میں پال رکھے کہ نبی کا ساتھ ملے نبی کے ساتھ رہیں نبی کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملے یہ تمنا کرنا نبی کی محبت کے تقاضوں میں سے ایک بڑا اہم تقاضا ہے. قاضی عیاض رحمہ اللہ نے یہ بات کہی. اور اگر ہم دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کئی صحابہ نے اپنی خواہش ظاہر کی اسألک مرافقتک فی الجنہ. اے اللہ کے نبی میں جنت میں آپ کا ساتھ چاہتا ہوں اے اللہ کے نبی میں جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے یہ نہیں کہا کہ تمہاری خواہش غلط ہے تمہاری یہ تمنا غلط ہے تمہاری آرزو غلط ہے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں نبی کا ساتھ کیسے ملتا ہے ان اسباب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. اس بات سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ کل جنت میں ایک جنتی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت آپ کا ساتھ ایک جنتی کو مل سکتا ہے. اس چیز کی ہمارے دلوں میں حضرات آرزو ہونی چاہیے یہ تمنا ہمارے دلوں میں ہونے چاہیے اور اس کے لیے جو اسباب اسلام نے بتائے ہیں ان اسباب کو اختیار کرنا چاہیے. حضرات آج کے مختصر خطبے میں چند اعمال کا ذکر کرنا چاہتا ہوں جن سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جنت میں صحبت اور آپ کا ساتھ ہمیں نصیب ہو سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اعمال کا کچھ نیکیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے کچھ مناسبتوں کا ذکر کرتے ہوئے خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مواقع سے خود آپ نے خود بتایا ہے کہ ایک بندے کو جنت میں نبی کا ساتھ نبی کی صحبت کیسے مل سکتی ہے.
حضرت اگر ہم قرآن و حدیث سے مطالعہ کریں تو مختلف نیکیوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خوشخبری سنائی ہے. سب سے پہلا عمل اور سب سے پہلی نیکی جس کے ذریعے ہمیں جنت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت, آپ کی رفاقت اور آپ کا ساتھ مل سکتا ہے, وہ عمل ہے اللہ اور اس کے رسول کی مکمل اطاعت و فرما برداری کرنا. بھائیوں, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرو. اللہ اس کے رسول کا حکم آ جائے تو اپنے سر کو جھکا دو, اللہ اس کے رسول کا حکم آ جائے تو اپنے آپ کو اس پر راضی کر لو, اللہ اس کے رسول کا حکم آ جائے تو اپنے آپ کو اس پر پابند کر لو, اللہ اس کے رسول کا حکم آ جائے تو اس کو اپنے آپ سے جوڑ لو, وابستہ کر لو. اطاعت نام ہی اس چیز کا ہے کہ ادھر حکم آیا اور ادھر سے ہمارے عمل کی شروعات ہو جائے, ادھر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ہدایت آئی اور اگلے لمحے سے وہ ہمارے عمل کی زینت بن جائے, وہ ہماری پہچان بن جائے. ہماری زندگیوں میں اللہ اور اس کے رسول کی مکمل اطاعت و فرمانبرداری ہونی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی رسول ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت کرتے, بڑی محبت تھی انہیں اور سچی محبت کرنے والے, سچی محبت تھی. ایک مرتبہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی, جب میں آپ کے ساتھ رہتا ہوں, پھر کسی کام سے کی ضرورت سے میں جاتا ہوں, اپنے گھر بار میں ہوتا ہوں تو اچانک میرے دل میں خیال آتا ہے, میرے دل میں ایک ایسی کیفیت پیدا ہوتی ہے کہ اب کہ اب میں آ کر آپ کو نہ دیکھ لوں تو میری جان نہ نکل جائے, کبھی آ کر میں آپ کو نہ دیکھ لوں تو کہیں میری جان نہ نکل جائے. اللہ کے نبی, اگر کہیں میری ایسی کیفیت ہوتی ہے تو میں آتا ہوں اور آپ کو دیکھتا ہوں تو مجھے تسلی ہو جاتی ہے, لیکن اللہ کے نبی, جب ہم جنت میں جائیں گے, اللہ اکبر, کتنا یقین ہے دیکھیں صحابی کو, اللہ کے نبی جب ہم جنت میں جائیں گے آپ کا مقام کہاں ہوگا اور میرا مقام کہاں ہوگا, میں کیسے آپ سے ملاقات کروں گا, میں کیسے آپ سے بات چیت کروں گا, اللہ کے نبی جنت میں میرا کیا ہوگا. طبرانی کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے, آپ نے جواب نہیں دیا. تھوڑی دیر کے بعد رب العالمین نے آیت نازل فرمائی, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. جو اللہ اس کے رسول کی مکمل اطاعت و فرمانبرداری کرنے والے ہیں, جو لوگ اللہ اس کے رسول کے حکم کے آ جانے کے بعد اپنے سروں کو جھکا دیتے ہیں, اطاعت شعار ہو جاتے ہیں, اطاعت شعار ہیں جو لوگ, آگے فرمایا فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, اللہ رب العالمین ان لوگوں کو ان کے ساتھ رکھے گا جن پر اللہ رب العالمین نے انعام کیا ہے. وہ کون لوگ ہیں؟ من النبیین, سب سے پہلے نبی ہیں, وصدیقین, صدیقین ہیں, والشہداء والصالحین, اور اس کے بعد شہداء ہیں, اور پھر اس کے بعد نیک لوگ ہیں. یعنی جو اللہ اور اس کے رسول کی مکمل اطاعت و فرمانبرداری کرنے والے ہیں وہ لوگ القیامت کے دن نبیوں کے ساتھ ہوں گے, صدیقین کے ساتھ ہوں گے, شہداء کے ساتھ ہوں گے اور نیک لوگوں کے ساتھ ہوں گے. حضرات, اللہ اور اس کے رسول کی مکمل اطاعت و فرمانبرداری ہونی چاہیے, ہمارے زندگیوں میں اللہ اور اس کے رسول کی مکمل فرمانبرداری ہونی چاہیے, یہ سب سے پہلا سبب تھا. اسی طرح دوسرا عمل یا دوسری نیکی جس کے ذریعے ہم نبی کی صحبت جنت میں, ہم نبی کی صحبت, نبی کی رفاقت اور نبی کا ہمیں ساتھ مل سکتا ہے, وہ ہے نبی سے سچی محبت کرنا, زبان سے زیادہ دل و دماغ سے محبت کرنا, ایک ایسی محبت کہ جس کی خوشبو ہمارے عمل میں نظر آئے, ہمارے ہاتھوں سے وہ کام ہو جو نبی کی محبت کی نشانی بن جائے, ہاں اپنے پیروں سے اس طرف چل کر جائے جو نبی کی محبت کی نشانی بن جائے. حضرات, لوگ اسے دیکھ کر کہیں کہ یہ اس کے ظاہر سے پتہ چلتا ہے کہ نبی سے کتنی زیادہ محبت کرنے والا ہے, اس لیے کہ اس کے ہر کام میں نبی کی سنت نظر آتی ہے, اس کے ہر کام میں نبی کا رنگ نظر آتا ہے, اور یہ نبی سچی محبت کرنے والا ہے. انس بن مالک فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ ایک مرتبہ ایک صحابی رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اللہ کے رسول متى الساعة, اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, قیامت کے بارے میں پوچھ رہے ہو, تم نے کیا تیاری کر رکھی ہے, جو قیامت کے بارے میں پوچھ رہے ہو؟ صحابی نے کہا, اللہ کے رسول عمل تو کچھ زیادہ نہیں ہے, لیکن ایک بات ہے, میں اللہ اور اس کے رسول سے سچی محبت کرتا ہوں, اللہ کے نبی میں آپ سے سچی محبت کرتا ہوں.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا اگر یہی بات ہے تو سنو, انت مع من احببت, انت مع من احببت, کہ تم جس سے محبت کرتے ہو کل تم اسی کے ساتھ رہو گے, یعنی کل قیامت کے دن وہ آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے. آج ہم اپنے محبت کا معیار دیکھیں, ہم کس سے محبت کر رہے ہیں, ہمارے آئیڈیل نمونہ کون ہے, صحابہ ہیں, اللہ کے نبی ہیں, یا پھر وہی وہ ننگا ناچ کرنے والے ہاں فلمی ستارے یا کرکٹرز ہیں. آج اپنا جائزہ لیں میرے بھائیوں, حضرات محبت یہ صرف دلی جذبے کا نام نہیں ہے, یہ محبت صرف زبانی دعوے کا نام نہیں ہے, محبت صرف زبانی دعوے کا نام نہیں ہے, وہ محبت ادھوری ہے, وہ محبت ناقص ہے, اس محبت میں ابھی کمی ہے. جو دل میں تو آ جائے, جو دل میں تو بس جائے, زبان پر تو آ جائے, لیکن جس محبت کا جو ظاہر میں کسی انسان کے ظاہر میں دکھائی نہ دے, یعنی وہ محبت انسان کے اعمال میں نظر نہ آئے, اس محبت میں ابھی کمی ہے, وہ ادھوری ہے ایسی محبت. ہم جانتے ہیں ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کوئی کم محبت نہیں کی تھی, یہ وہ محبت تھی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں جگہ تو بنائی, لیکن نبی ہونے کی حیثیت سے اپنے بھتیجے پر ایمان لانے والی محبت نہ بن سکی. یہ وہ محبت نہ بن سکی, یہ وہ محبت ابو طالب کے وہ کام نہ آئی جو کام ایک مومن کی آ سکتی ہے, یعنی جنت میں لے جانے والی, جنت میں لے جانے والی اور جنت میں نبی کی صحبت دلانے والی محبت نہ بن سکی. میرے بھائیو نبی سے ایسی محبت کرو, سچی محبت کرو نبی سے, نبی سے ایسی محبت کرنے والے بنو کہ وہ محبت تمہاری صبح میں نظر آئے, وہ محبت تمہاری شاموں میں نظر آئے, وہ محبت تمہارے اعمال میں نظر آئے, وہ محبت تمہارے گفتگو میں نظر آئے, وہ محبت تمہارے زندگی کے ہر اعمال میں نظر آئے. نبی سے ایسی محبت کرنی چاہیے میرے بھائی. حضرات یہ دوسرا سبب تھا. اسی طرح تیسری نیکی یا تیسرا عمل جس کے ذریعے ہم جنت میں نبی کا ساتھ, ہمیں جنت میں نبی کی صحبت اور نبی کی مرافقت مل سکتی ہے, نبی نے فرمایا وہ یہ ہے کہ آدمی کثرت سے نمازیں پڑھا کرے, آدمی کثرت سے نمازیں پڑھا کرے. اس سے مراد نفل نماز ہے, اس سے مراد نفل نماز ہے. جو فرض نمازیں وہ سب کو پڑھنی ہی ہیں, جو فرض نمازیں ہیں وہ سب کو پڑھنی ہی ہیں, لیکن جو نوافل ہیں اس کا کثرت سے اہتمام ہونا چاہیے. نوافل کا ہمیں کثرت سے اہتمام کرنا چاہیے. حدیث قدسی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا میرا بندہ مجھ سے قربت حاصل کرنے کے لیے جس چیز کو بھی ذریعہ بناتا ہے اس میں میرے فرض کیے ہوئے عمل سے زیادہ کوئی دوسرا ذریعہ مجھے پسند نہیں. یعنی ایک بندہ اللہ رب العالمین کے سب سے زیادہ قریب فرائض کے ذریعے ہوتا ہے, فرض عبادتوں کو انجام دے کر اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ ایک بندہ فرائض کے ذریعے میرے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے. اور اب اللہ رب العالمین آگے فرماتا ہے فرائض کے بعد ایک بندہ جب نفل عبادت کرتا ہے, نفل عبادت کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا ہے, میرے قریب ہوتا ہے, رب العالمین فرماتا ہے وما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل, نفل نماز نفل کے ذریعے بندہ میرے اتنے قریب ہو جاتا ہے, حتی احبہ, یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. اللہ اکبر, رب العالمین فرماتا ہے میں اپنے بندے سے محبت کرنے لگتا ہوں. حضرات ایک تو فرائض ہیں, فرائض کو چھوڑ کر جو بھی عبادات ہیں ان کا شمار نوافل میں ہوتا ہے, ان کا شمار نوافل میں ہوتا ہے. فرض جو اللہ رب العالمین فرض کی ہیں وہ فرض ہیں, لیکن فرض کے علاوہ جو بھی نمازیں ہیں, یا جسے نماز کے آگے اور پیچھے کی سنتیں ہیں, چاش کی نماز ہے, اور پھر ذرا آدمی جتنی نمازیں پڑھنا چاہے پڑھے دو رکعت کر کے, یہ سب نوافل ہیں, قیام اللیل نوافل ہیں. ہمیں نوافل کثرت سے اہتمام کرنا چاہیے, اور یہ نوافل بھی کتنی اہم ہیں. رسول اللہ نے جو ایک حدیث میں فرمایا کہ کل قیامت کے سب سے پہلے جو حساب و کتاب ہوگا وہ نماز کا ہوگا. اگر کسی کی نماز ناقص رہے گی, مکمل نہیں رہے گی, رب العالمین فرشتوں سے کہے گا دیکھو میرے بندوں نے کچھ نوافل پڑھی ہیں, اگر وہ نوافل ہے تو ان کو فرض میں جوڑ کر انہیں پورا کر دو. اللہ اکبر. حضرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ربیعہ بن کعب اسلمی رضی اللہ عنہ, وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہا کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رات گزارا کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے, آپ کی خدمت کیا کرتے تھے. جب آپ رات میں اٹھتے تو آپ کو وضو کا پانی وغیرہ دیا کرتے, آپ کی خدمت کیا کرتے تھے. ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ربیعہ سے کہا اے ربیعہ مانگو کیا مانگتے ہو, ربیعہ مانگو کیا مانگتے ہو, پوچھو کیا پوچھتے ہو.
سبحان اللہ, صحابہ سے بڑا فقیہ, صحابہ سے بڑا سمجھدار, صحابہ سے زیادہ سمجھدار, صحابہ سے بڑا عالم آج تک نہ کوئی پیدا ہوا ہے اور نہ پیدا ہو سکتا ہے. سمجھ دیکھیے کتنی گہری ہے, موئے کا استعمال ہی کتنا اچھا کرتے ہیں. جب رسول اللہ نے پوچھا ربیہ مانگو کیا مانگتے ہو, حضرت ربیہ نے کہا اسألک مرافقتک فی الجنہ, اے اللہ کے نبی میں جنت میں آپ کے ساتھ چاہتا ہوں, میں جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں, جس طرح میں دنیا میں آپ کے ساتھ ہوں, آپ کی خدمت کر رہا ہوں, اے اللہ کے نبی میں چاہتا ہوں کہ میں کل جنت میں بھی آپ کے ساتھ رہوں. اللہ آگے رسول اللہ نے فرمایا اے ربیہ کچھ اور ہی مانگ لو, اور غیر ذلک اے ربیہ اس کے علاوہ کچھ اور ہی مانگ لو. حضرت ربیہ نے کہا اللہ کے رسول نہیں, مجھے صرف وہی چیز چاہیے, مجھے صرف آپ کا ساتھ چاہیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاعنی علی نفسک بکثرت السجود, اے ربیعہ تم زیادہ سے زیادہ سجدے کیا کرو, زیادہ سے زیادہ سجدے کیا کرو, زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھا کرو. میں اللہ رب العالمین سے دعا کروں گا, میں اللہ رب العالمین سے طلب کروں گا کہ اللہ رب العالمین تمہیں جنت میں میرا ساتھی بنا دے. اللہ اکبر. حضرات اسی طرح ایک اور عمل, ایک اور چوتھی نیکی جس سے کل جنت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت, آپ کی رفاقت اور اسی طرح آپ کا ساتھ ہمیں مل سکتا ہے, وہ یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھنا, کثرت سے درود بھیجنا. حضرات ایک تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے درود کے نام پر بدعتیں ایجاد کی ہوئی ہیں, اور دوسری طرف یہ بھی سچائی ہے کہ ہمارے زندگیوں میں درود بہت ہی کم ہیں. دوسرے لوگوں نے درود کے نام پر بدعتیں ایجاد کی ہیں, اور یہ بھی سچائی ہے کہ ہمارے زندگیوں میں درود بہت ہی کم ہیں, بہت ہی کم ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے درود پڑھے, کثرت سے درود بھیجے. سنن نسائی کی روایت ہے, ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش نظر آ رہے تھے, آپ کے چہرے پر خوشی نمایاں تھی, بہت خوش نظر آ رہے تھے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول آج آپ بہت خوش نظر آ رہے ہیں, آج آپ بہت خوش نظر آ رہے ہیں, اس سے پہلے عموماً ہم آپ کو ایسا نہیں دیکھتے. اللہ کے رسول نے کہا ہاں. پھر فرمایا جبریل میرے پاس آئے تھے, جبریل میرے پاس آئے تھے اور انہوں نے مجھ سے کہا اے محمد آپ کے رب کا فرمان ہے کہ اے محمد کیا آپ اس چیز سے, آپ اس بات سے راضی نہیں ہیں کہ آپ کی امت میں سے کوئی شخص آپ پر ایک مرتبہ درود بھیجے گا, کوئی آپ پر ایک مرتبہ درود پڑھے گا تو اللہ رب العالمین اس پر 10 مرتبہ درود بھیجے گا, اسی طرح آپ کی امت میں سے کوئی آپ پر ایک مرتبہ سلام بھیجے گا اللہ رب العالمین اس پر 10 رحمت نازل فرمائے گا. اللہ اکبر. یعنی اگر ہم ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم درود بھیجیں یا درود پڑھیں تو اللہ رب العالمین ہم پر 10 مرتبہ درود بھیجے گا. مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین فرشتوں کے سامنے ہماری تعریف کرے, تعریف کرے گا. اور ایک مرتبہ اگر ہم سلام بھیجیں تو اللہ رب العالمین ہم پر 10 رحمت نازل فرمائے گا. اسی طرح ایک دوسرے حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ما من عبد یصلی علی الا صلت علیہ الملائکہ, یعنی ایک بندہ جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم درود پڑھتا رہتا ہے, جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم درود بھیجتا رہتا ہے تب تک فرشتے اس شخص کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں. فرشتے جن کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی. حضرات اگر ہم چاہتے ہیں کہ فرشتے ہمارے لیے دعا کریں تو ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھیں. حضرات آپ صلی اللہ علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے, درود پڑھنے کی بہت سارے فضیلتیں ہیں, وقت نہیں کہ ان سارے فضیلتوں کو آپ صاحب کے سامنے بیان کروں. اس میں سے ایک بڑی فضیلت رسول اللہ نے فرمایا ان اول الناس بیوم القیامہ, ان اول الناس بیوم القیامہ اکثرہم علی صلاۃ, یعنی کل قیامت کے دن, کل قیامت کے دن جو لوگ میرے سب سے زیادہ قریب ہوں گے, جو لوگ میرے سب سے زیادہ قریب ہوں گے وہ لوگ ہوں گے جو مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجتے ہیں, وہ لوگ جو مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجتے ہیں کل قیامت کے دن وہ لوگ میرے سب سے زیادہ قریب ہوں گے. حضرات علامہ ابن قیم رحمہ اللہ اپنی کتاب جلاء الافہام کے اندر تقریباً انہوں نے 40 مقامات ذکر کیے ہیں, 40 مقامات ذکر کیے ہیں جہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا سنت ہے. اسی طرح اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص کر جمعہ کے دن, خاص کر جمعہ کے دن اس کی خاص طور سے جمعہ کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تلقین فرمائی کہ آدمی زیادہ جمعہ کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے. حضرات اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جنت میں صحبت اور آپ کی رفاقت دلانے والا ایک عمل ہے, تو ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں. حضرات اسی طرح ایک اور عمل, پانچویں نیکی یا پانچواں عمل
जिसके ज़रिए हमें जन्नत में नबी की सोहबत और नबी का साथ और नबी की रफाकत मिल सकती है, वह हुस्न अखलाक है, अच्छे अखलाक हैं, अच्छे अखलाक हैं। अखलाक यानी हमारे जो मामलात हैं इस्लाम के मुआफिक हों, इस्लाम जो हमें सिखाए हैं एक आदमी कैसे अखलाक होने चाहिए इस्लाम के मुआफिक हों। प्यार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया, इन्ना मिन अहब्बिकुम इलैया व अक़रबिकुम मिन्नी मजलिसा यौमल क़ियामा फअहसिनुकुम अखलाका। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में मेरे नज़दीक, तुम में मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब और सबसे ज़्यादा चहीता और कल क़यामत के दिन मेरी क़ुर्बत को सबसे ज़्यादा इख्तियार करने वाला, सबसे मेरा करीब और मेरी मजलिसों में बैठने वाला, मेरे सबसे ज़्यादा करीब बैठने वाला वो होगा जो तुम में अखलाक में सबसे बेहतर हो, जो तुम में अखलाक में सबसे बेहतर हो। सर आज हमने क्या है, इबादतों को सिर्फ दीन इस्लाम का, इस्लाम मतलब इबादतें ही समझ ली हैं, दीन इस्लाम का मतलब सिर्फ इबादतें हमने समझ ली हैं आज। लेकिन हजरात, अगर जिसके अखलाक अच्छे नहीं उसकी इबादतें अधूरी हैं, जिसके अखलाक अच्छे नहीं हैं वो अच्छा मुसलमान नहीं हो सकता। जिस आदमी के अखलाक अच्छे हों वही अच्छा मुसलमान है। हाँ, चलने फिरने से लेकर उठने बैठने से लेकर दूसरे बड़ों के मामलात, छोड़ के मामलात, पड़ोसियों के हुकूक, बीवी अपने बीवी के हुकूक, अपने शोहर के हुकूक, बच्चों के हुकूक, हत्ता के हमारे गली कूचों में फिरने वाले वो कुत्ता और बिल्ली, इस्लाम ने उनके साथ भी हमें हुस्न अखलाक से पेश आने की तालीम दी है। हजरात, अगर हम चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हम जन्नत में हमें नबी का साथ मिले, हम नबी के साथ रहें, तो हमें चाहिए कि हम अपने अखलाक को बहुत ही बाला बुलंद बाला करें, हम अब बाखलाक बने, अपने अखलाक को सुधारें। इसी तरह छठी नेकी, वो छठा वो अमल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके ज़रिए हमें जन्नत में नबी की सोहबत और नबी की रिफाकत और नबी का साथ मिल सकता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी यतीम की कफालत करना, किसी यतीम की कफालत करना। या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अना व काफिरुल यतीम कहातैन, कल क़यामत के दिन मैं और यतीमों की कफालत करने वाला ऐसे होंगे, ऐसे होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगलियों से इशारा करते हुए फरमाया, हजरात वो यतीम अपना करीबी हो या अपना वो कोई पराया यतीम हो, करीबी कैसे, बाप का इंतकाल हो गया है, माँ उस बच्चे की परवरिश कर रही है, माँ उस बच्चे की कफालत करती है, उस बच्चा उसका अपना है, लेकिन बाप के इंतकाल कर जाने की वजह से वो यतीम है। भाई अपने छोटे भाई बहनों की देखभाल करता है, उनकी कफालत करता है, उनके उसके बाप के सहायक बाप के मर जाने की वजह से, वो बाप के मर जाने की वजह से वो बच्चे यतीम हैं तो अपने भाई छोड़ अपने भाई बहन, लेकिन बाप का साया सर से उठ जाने की वजह से वो लोग यतीम हैं। आपका पोता है, बेटे के इंतकाल के बाद, बेटे के इंतकाल के बाद आप उसकी कफालत करते हैं, आप उसकी देखभाल करते हैं, पोते की हैसियत से आप उसकी देखभाल ही करेंगे ही, लेकिन बाप के मर जाने की वजह से वो एक यतीम है, बाप के मर जाने की वजह से एक यतीम है, एक वो यतीम है, आप उसकी कफालत करते हैं। फिर इसी तरह वो जिससे आपकी कोई रिश्तेदारी नहीं है, जिससे आपकी कोई रिश्तेदारी नहीं है, जिसकी आप कोई जान पहचान नहीं है, महज सिर्फ यतीम होने की हैसियत से आप उसकी कफालत करते हैं, उसकी देखभाल करते हैं, पूरे जिम्मेदारी के साथ, पूरे एहतमाम के साथ उसकी जिम्मेदारियों को निभाते, उसकी जिम्मेदारियों को पूरा करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं और वो शख्स कल जन्नत में ऐसे होंगे। सहाबी ने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहादत की उंगली और दरमियानी उंगली की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, मैं और वो शक्ल जन्नत में ऐसे होंगे, यानी एक उंगली के बाद जो दूसरी उंगली आती है इतना करीब ही मैं और यतीम कफारत करने वाला हम लोग एक साथ रहेंगे। हजरात, यहाँ पर एक बात बताता चलूं कि सिर्फ पैसे देकर कफालत करना, बेखबर हो जाना, यह कफालत नहीं है। बाप होने की हैसियत से हम उसकी जिम्मेदारियों को पूरा करें, उसके जज्बात और एहसास को पूरा करें, यानी उसके सर पर शफ़क़त से हाथ रखें, उसके सर पर शफ़क़त से हाथ रखें और अपना वक्त निकालें, उसके साथ खेलने कूदने और इसी तरह सैर व तफरीह के लिए उसके लिए साथ वक्त निकालें, पूरे अहतमाम के साथ, पूरी जिम्मेदारी के साथ हम कफालत करें, इसलिए कि ये अमल नबी जन्नत में नबी का साथ दिलाने वाला और जन्नत में नबी की सोहबत दिलाने वाला अमल है। इसी तरह पैर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सातवां जो अमल बताया, पैर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आपकी दो बेटियां हैं या तीन बेटियां हैं या तीन दो सगी बहनें हैं या तीन सगी बहनें हैं, अच्छी तरह से उनकी तरबियत करना, उनकी जिम्मेदारियों को पूरा करने वाला कल जन्नत में मेरे साथ होगा, पैर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया।
حضرات کو ہمیں چاہیے کہ اپنے بچیوں کی صحیح تربیت کریں, اپنے بچیوں کی صحیح تربیت کریں, ان کو دین اسلام کی جو بنیادی تعلیمات ہیں انہیں دیں. اچھا جس طرح ہم انہیں اچھا کپڑا پہناتے ہیں, اچھا کھلاتے ہیں, اس سے پہلے ہم انہیں صحیح اچھی تربیت دیں, اچھے اخلاق دیں, صحیح عقیدہ دیں انہیں, دینی تربیت انہیں دیں, ان کے دینی تربیت انہیں دیں, اچھے سے اچھا انہیں اخلاق دیں اور دین کی تعلیم انہیں دیں. اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آٹھواں جو سبب, آٹھواں جو عمل بتایا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس عمل کے ذریعے, یعنی وہ عمل جس کے ذریعے ہمیں جنت میں نبی کی صحبت اور نبی کا ساتھ مل سکتا ہے, پھر نبی نے کہا کہ دعا کرنا, دعا کرنا. ہم مانگے اللہ رب العالمین سے کہ اللہ رب العالمین تو ہمیں جنت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت عطا فرما, تو ہمیں جنت نصیب فرما, تو ہمیں جنت نصیب فرما, جنت میں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی بنا, پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نصیب فرما. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر و عمر تینوں مسجد میں پہنچے. ابھی نماز کا وقت نہیں تھا, ابھی نماز کا وقت نہیں تھا, تینوں مسجد میں پہنچے, دیکھا عبداللہ بن مسعود نماز پڑھ رہے ہیں, عبداللہ بن مسعود نماز پڑھ رہے ہیں. عبداللہ بن مسعود کو معلوم نہیں پیچھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور آپ کے ساتھ ابوبکر و عمر دونوں موجود ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے سے کہا, اے عبداللہ بن مسعود تم مانگو آج تمہاری دعا قبول ہوگی, ابن مسعود مانگو آج اللہ تمہاری دعا قبول کرے گا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر و عمر کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس چلے گئے. پھر دوسرے دن ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دوڑے دوڑے حضرت عبداللہ مسعود کے پاس آئے, عبداللہ مسعود کے پاس آئے اور کہا, دیکھو کل ایسا معاملہ ہوا تھا, ہم لوگ آئے تھے, اللہ کے نبی نے جو کہا کہ تم بتاؤ تم نے کیا دعا کی ہے, بتاؤ تو صحیح تم نے کیا دعا مانگی. عبداللہ مسعود نے کہا, میں نے تین چیزیں مانگی ہیں, میں نے تین چیزیں مانگی ہیں, اللہم انی اسألک ایمان لا یرتد. سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ عبد المسعود نے کہا, میں نے وہ چیز مانگی, اے اللہ رب العالمین تو مجھے ایسا ایمان دے, ایسا مضبوط ایسا ٹھوس ایمان دے مجھے کہ میں کہیں مرتد نہ ہو سکوں, میں کبھی مرتد نہ ہو سکوں. کہا دوسری چیز یہ مانگی, وہ نعیما لا ینفد, اے اللہ رب العالمین تو مجھے ایسی نعمتیں عطا فرما جو نعمتیں کبھی ختم ہونے والی نہ ہوں, اور تیسری چیز وَمُرَافَقَتَ نَبِيٍّ وَمُرَافَقَتَ مُحَمَّدٍ فِي أَعْلَى جَنَّةِ الْخُلْدِ. تیسری چیز میں نے یہ مانگی, اے اللہ رب العالمین تو ہمیشہ کی جنت میں مجھے نبی کا ساتھ چاہیے, مجھے نبی کا ساتھ دے, مجھے نبی کے ساتھ رہنے والا مجھے بنا دے, ہمیشہ کی جنت میں اے اللہ رب العالمین مجھے نبی کا ساتھ مل جائے, میں نبی کے ساتھ رہنے والا بن جاؤں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا اور عبداللہ بن مسعود کے اس جملے سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ, ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دعا کے ذریعے ہی مانگ سکتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ہم دعا کے ذریعے ہی مانگ سکتے ہیں. حضرات خلاصہ کلام یہی ہے, خلاصہ کلام یہی ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سچی محبت کرنے والے بنے, ہم سچی محبت کرنے والے بنے, ہم ایسی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی محبت کریں کہ وہ محبت ہمارے صبح میں نظر آئے, وہ محبت ہمارے شام میں نظر آئے, وہ محبت ہمارے گفتگو میں نظر آئے, وہ محبت ہمارے اعمال میں نظر آئے, وہ محبت ہمارے زندگی کے ہر تمام گوشوں میں, زندگی کے تمام معاملات میں اللہ کے نبی کی محبت نظر آئے. اسی طرح آخر میں ایک بات بتاتا چلوں کہ میں نے جو بات کہی کہ اس ان اعمال کو کرنے سے کل جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ہمیں نصیب ہوگی, اس کا کوئی مطلب ہرگز یہ نہ سمجھ لے کہ جنت میں ہمارا اور نبی کا مقام ایک ہوگا, ہرگز نہیں. جنت میں نبی اپنے مقام میں رہیں گے اور ہم اپنے مقام میں رہیں گے, لیکن جس جس دنیا میں ہم نبی کے جس صحابہ نبی کے آس پاس رہتے, نبی کی مجلسیں, نبی کا اٹھنا بیٹھنا, نبی کا چلنا پھرنا, نبی سے قریب ہمیں ٹھکانہ رب العالمین دے گا. ہمیں اس چیز کی تمنا اور اس کی آرزو ہمارے دلوں میں ہونی چاہیے, اور جو ان جو اعمال گنوائے گئے ہیں ان اعمال کی ہمیں سب سے زیادہ ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ان اعمال کو ہم اپنی زندگی میں لائیں, ان اعمال کو ہم اپنے زندگی میں لائیں. دعا ہے رب العالمین سے, اللہ رب العالمین ہم تمام کے دلوں میں, اللہ رب العالمین تو ہمیں نبی سچی محبت کرنے والا بنا, اللہ رب العالمین تو ہمیں جنت میں نبی کی صحبت اور نبی کی رفاقت اور نبی کا ساتھ نصیب فرما. اللہ رب العالمین جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ صحت عاجلہ نصیب فرما, اللہ رب العالمین جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما, اللہ رب العالمین جو
जो इंतकाल कर चुके हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन करवट कर जन्नत नसीब फरमा। वा आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।